नाजरीन, पाकिस्तानियों पर सैलाब के बाद एक और आफत टूट पड़ी। आसमानी बिजली गिरने से कई लोग हलाक हो गए। क्या ये भी अज़ाब इलाही है? सैलाब की तबाहकारियों के बाद आसमान से बिजली गिरने का क्या मतलब है? आज हम आपको कुदरत के कहर से मुतल्लिक अहम मालूमात फराहम करने जा रहे हैं, लिहाजा इस कीमती वीडियो को आखिर तक जरूर देखिएगा। प्यारे दोस्तों, जैसा कि हम सब इस बात से बखूबी वाकिफ हैं कि इन दिनों पाकिस्तान सैलाब जैसी मुंह जोर आफत का सामना कर रहा है और इस खूनी सैलाब ने जहां कई कीमती जिंदगियां निगल ली, वहीं इस सैलाब से लाखों एकड़ पर खड़ी फसलें तबाह हो गई हैं। बस्तियों की बस्तियां उजड़ गईं और लोग बेघर हो गए हैं। सैलाब की तबाही देखकर बेशतर अफराद ने इसे अल्लाह का अजाब करार दिया, क्योंकि मौजूदा सैलाब ने जिस तरह से हर चीज को रौंद डाला है, माजी में ऐसा देखने को कहीं नहीं मिलता। अभी सैलाब की तबाहकारियां जारी ही थीं कि पाकिस्तानियों पर एक और मुसीबत टूट पड़ी। आसमानी बिजली गिरने के वाकयात ने पूरी कौम को परेशान करके रख दिया और अब ये सवाल पूछा जाने लगा है कि आखिर ये आफतें पाकिस्तान पर ही क्यों टूट रही हैं और ये ज़लज़ले, सैलाब, तूफान और दीगर आफतें क्यों आती हैं। जाहिर है कि इनके कुछ ज़ाहरी असबाब भी होंगे। हमारे साइंसदान और माहरीन इन असबाब का जिक्र करते हैं और इनकी निशानदेही भी करते हैं। हमें इनमें से किसी बात से इनकार नहीं है। असबाब के दर्जे में हम हर माकूल बात को तस्लीम करते हैं, लेकिन हम देखते हैं कि कुरान करीम ने गुज़श्ता अक़वाम पर आने वाली इन आफात, ज़लज़लों, आंधियों, तूफानों, वबाओं और सैलाबों का जिक्र इन अक़वाम पर अल्लाह ताला की नाराजगी के इजहार के तौर पर किया है और इन कुदरती आफात को उन कौमों के लिए खुदा का अजाब करार दिया है। और हम ये भी देखते हैं कि जनाब सरवर दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क़यामत से पहले अपनी उम्मत में आने वाली कुदरती आफात की पेशगोई के तौर पर तज़किरा फरमाया है और अल्लाह ताला की तरफ से सजा या तनबीह के तौर पर इनका जिक्र भी किया है। इनमें से चंद अहादीस का यहाँ जिक्र करते चलें। दोस्तों, तिरमिज़ी शरीफ में हजरत मौला अली अलैहिस्सलाम और हजरत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हो से रवायत है, नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जब गनीमत के माल को हाथों हाथ लूटा जाने लगे, अमानत को गनीमत का माल समझ लिया जाए, ज़कात को तावान और बोझ समझा जाने लगे, तालीम हासिल करने में दीन के मकसद को पसे पुष्ट डाल दिया जाए, खावंद अपनी बीवी का फर्मा बरदार हो जाए, बेटा अपनी माँ का नाफरमान हो जाए, बेटा अपने दोस्त को करीब करे और बाप को खुद से दूर रखे, मस्जिदों में शोरो गुल होने लगे, कबीले का सरदार एक फासिक शख्स हो, कौम का लीडर इस कदर जलील तरीन शख्स हो कि किसी शख्स की इज्जत सिर्फ उसके शर से बचने के लिए की जाने लगे, नाचने वालियां और गाने बजाने के आलात आम हो जाएं, शराबें पी जाने लगें और उम्मत के बाद वाले लोग पहले लोगों पर लान तान करने लगे, तो फिर खुदा के अजाब का इंतजार करो जो सुर्ख आंधी, जलजलों, जमीन में धंसाए जाने, शक्लों के मसख होने, पत्थर बरसने और ऐसी दीगर निशानियों की सूरतों में इस तरह लगातार जाहिर होगा जैसे किसी हार की डोरी टूट जाए और मोती लगातार गिरने लगे। इसी तरह तिरमिज़ी शरीफ में हजरत हुज़ैफा रज़ी अल्लाह ताला अन्हो से रवायत है कि जनाब नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि खुदा की कसम, तुम अमर बिल मारूफ और नही अनिल मुनकर का फरीजा जरूर सरअंजाम देते रहना, वरना तुम पर अल्लाह की तरफ से अजाब नाजिल होगा। फिर तुम दुआएं करोगे तो तुम्हारी दुआएं भी कबूल नहीं होंगी। अबू दाऊद शरीफ में हजरत अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह ताला अन्हो से रवायत है कि जनाब नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जब लोग मुआशरे में मुनकरात यानी नाफरमानी के अमाल को देखें और उन्हें तब्दील करने की कोशिश ना करें, और जब किसी जालिम को जुल्म करता देखें और उसका हाथ पकड़कर उसे जुल्म से ना रोकें, तो करीब है कि सब पर खुदा का अजाब आ जाए। इसी तरह इब्ने माजा शरीफ में हजरत अबू मालिक अशरी से रवायत है कि जनाब रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मेरी उम्मत में बाज लोग शराब पी रहे होंगे और उसका नाम उन्होंने कुछ और ही रखा होगा। मर्दों के सरों पर गाने के आलात बज रहे होंगे और गाने वालियां गा रही होंगी
کہ اللہ تعالیٰ انہیں زمین میں دھسا دے گا اور ان میں سے کچھ کو بندروں اور خنزیروں کی شکل میں مسخ کر دے گا۔ ناظرین، اگر آپ دیکھیں تو اس وقت پاکستانی معاشرے میں یہ سب کچھ رائج ہے۔ یہی وجہ ہے کہ سیلاب کے بعد اب آسمانی بجلی گرنے کے واقعات بھی پیش آ رہے ہیں۔ اگر اسی طرح دوسری آفات کی بات کریں تو یہ خبریں سامنے آ رہی ہیں کہ سوات اور اس سے ملحقہ کچھ علاقوں میں مسلسل بارش جاری ہے اور اس دوران بیشتر مقامات پر آسمانی بجلی گری، جس سے کافی نقصان ہوا۔ زلزلوں، سیلاب اور دیگر قدرتی آفات سے متعلق حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی پیش گوئیاں بھی انتہائی اہمیت کی حامل ہیں۔ آقائے نامدار حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ہمیں بتا رکھا ہے کہ یہ قدرتی آفات پہلی امتوں کی طرح اس امت میں بھی آئیں گی اور اللہ تعالیٰ کی ناراضگی کا اظہار ہوں گی۔ اس لیے سیلاب یا آسمانی بجلی گرنے کے ظاہری اسباب پر ضرور نظر کی جائے اور ان کے حوالے سے بچاؤ اور تحفظ کی ضرور کوشش کی جائے، لیکن اس کے ساتھ ساتھ بلکہ اس سے بھی زیادہ ضروری ہے کہ اس کے باطنی اسباب اور روحانی عوامل کی طرف بھی توجہ دی جائے اور ان کو دور کرنے کے لیے بھی محنت کی جائے۔ جب ہم یہ بات کہتے ہیں تو اس پر ایک سوال اٹھایا جاتا ہے کہ سزا اور تنبیہ تو مجرموں کو ہوا کرتی ہے، جو لوگ جرائم میں شریک نہیں ان کا کیا قصور ہے، اور معصوم بچوں اور عورتوں کا کیا جرم ہے کہ وہ بھی بڑی تعداد میں سیلاب کی زد میں آ گئے ہیں۔ اس کے جواب میں گزارش ہے کہ یہ بات بھی جناب رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے متعدد ارشادات میں واضح فرمائی گئی ہے، جبکہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے آنے والی آفات کا ذکر کیا تو یہ سوال خود آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے بھی کیا گیا تھا کہ نیک لوگوں پر بھی عذاب آئے گا؟ تو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اس بات کا جواب اسبات میں دیا۔ دوستو، بخاری شریف میں حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ جناب رسالت مآب نے فرمایا کہ جب کسی قوم پر خدا کا عمومی عذاب آتا ہے تو نیک و بد سب اس کا شکار ہوتے ہیں، البتہ قیامت کے دن سب لوگ اپنی نیتوں کے مطابق اٹھائے جائیں گے۔ مسلم شریف میں ام المومنین حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا سے روایت ہے، جناب رسالت مآب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ مجھے خواب میں دکھایا گیا ہے کہ میری امت کا ایک شخص حرم مکہ میں پناہ لیے ہوئے ہوگا اور میری امت کا ہی ایک لشکر اس کے تعاقب میں مکہ مکرمہ کی طرف یلغار کرے گا، لیکن ابھی وہ بیدا کے مقام پر ہوں گے کہ سب لوگ زمین میں دھسا دیے جائیں گے۔ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا فرماتی ہیں کہ میں نے دریافت کیا کہ ان میں بہت سے لوگ غیر متعلق بھی ہوں گے؟ اس پر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ان میں سے متبصر بھی ہوں گے، یعنی وہ لوگ جو اپنی مرضی کے ساتھ شریک ہوں گے، کچھ مجبور بھی ہوں گے جو کسی مجبوری کی وجہ سے ساتھ ہوں گے، اور ابن السبیل یعنی راہگیر بھی ہوں گے جن کا ان سے کوئی تعلق نہیں ہوگا، لیکن جب زمین پھٹے گی تو سب لوگ اس میں سما جائیں گے، البتہ قیامت کے دن سب لوگ اپنی اپنی نیتوں پر اٹھائے جائیں گے۔ اسی طرح بخاری شریف میں ام المومنین حضرت زینب بنت حجش سے روایت ہے کہ ایک موقع پر رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے امت کے کسی حصے پر آنے والے عمومی عذاب کا ذکر فرمایا تو ام المومنین نے سوال کیا کہ کیا نیک لوگوں کی موجودگی میں ایسا ہوگا؟ حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ ہاں، جب خباثتوں کی کثرت ہو جائے گی تو ایسا ہی ہوگا۔ مسلم شریف میں ام المومنین حضرت ام سلمہ رضی اللہ تعالی عنہا سے بھی اسی نوعیت کی روایت ہے کہ انہوں نے جناب رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے دریافت کیا کہ جو شخص نافرمانوں کے ساتھ شریک نہیں ہوگا کیا اس پر بھی عذاب آئے گا؟ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے جواب میں فرمایا کہ ہاں، دنیا کے عذاب میں سب ایک ساتھ ہوں گے، پھر قیامت کے دن ہر شخص اپنی نیت پر اٹھایا جائے گا۔ چنانچہ یہ اللہ تعالیٰ کا قانون اور ضابطہ ہے جس کی جناب رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم وضاحت فرما رہے ہیں۔ اس کے مطابق ہمیں جہاں یہ عقیدہ رکھنا ہے کہ یہ سب کچھ اللہ تعالیٰ کی طرف سے ہے، وہاں یہ بھی سمجھ لینا چاہیے کہ یہ سیلاب اللہ تعالیٰ کی طرف سے ناراضگی کا اظہار ہے، سزا ہے، تنبیہ ہے اور عبرت کے لیے ہے، جس سے ہمیں سبق حاصل کرنا چاہیے۔ جی تو دوستو، ویڈیو کیسی لگی کمنٹ ضرور کیجیے گا۔ آج کے لیے بس اتنا ہی، اگلی ویڈیو تک کے لیے اللہ حافظ۔